बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। अब्बा की नई बीवी मेरे और वसी के रिश्ते के ख़िलाफ़ थी। मैं और वसी चंद दिन बहुत परेशान रहे कि ये औरत तो हम दोनों के रिश्ते के दरमियान दीवार बन गई है। वसी के कहने पर मैंने रात को अम्मा को नींद की गोलियां देना शुरू कर दी। अम्मा सोती रहती और हम सारी रात बातें करते। एक दिन अम्मा की आंख खुल गई और वो उठकर वॉशरूम गईं। शुक्र है कि उन्होंने हमें नहीं देखा। फिर अगले रोज़ मैंने नींद की गोलियों की मिकदार ज़्यादा कर दी। वो दिल की मरीज़ा थी। अगले रोज़ जब सुबह हुई तो अब्बू का यही इरादा था कि वो मेरा ब्याह वसी से करेंगे। ये बात बचपन से मेरे कान में पड़ चुकी थी। तभी बाशऊर हुई तो दिल में वसी के ख्याल को बसा लिया। किस्मत की सितम ज़रीफ़ी कि इन्हीं दिनों जब मेरी मंगनी की रस्म करने वसी के वालिदैन हमारे घर आने वाले थे, वालदा एक हादसे में चल बसी। वो मेरी मंगनी के सिलसिले में कुछ शॉपिंग करने बाज़ार गई थीं। जिस रास्ते में थीं, इनको एक बस की टक्कर ने सड़क पर उछाल दिया। रक्षा तो चूर हुआ सो हुआ, साथ मेरी माँ भी राही मुल्के अदम हो गई। मैं माँ बाप की इकलौती, कभी पल भर इनसे जुदा न हुई थी कि ऐसा दिन भी देखना पड़ गया। वालिद बेचारे भौंचका थे कि घर की वीरानी को रोएं या बेटी की पासबानी करें। इनकी मुलाजमत ऐसी थी कि दूसरे शहर ड्यूटी लग जाती तो 3-4 माह घर से दूर रहना पड़ जाता। इन दिनों कभी खाला और कभी नानी हमारे पास आकर रहती। अब्बा की यही मजबूरी थी कि मेरी खातिर दोबारा घर बसा लिया। नई माँ आ गई। जैसी भी थी, इनके आ जाने से मैं तन्हा तो न थी। इन दिनों मैट्रिक का इम्तिहान दे रही थी। वालिद ने दूसरी शादी की और मुझको सुतेली माँ के हाथों में सौंप दिया, ये कहकर कि मेरी अमानत है और हमारे घर थोड़े अरसे की मेहमान है, इसका तुमने बहुत ख्याल रखना है। मैं तुम्हारी सारी कोताहियाँ बर्दाश्त कर लूँगा, मगर ज़ोया की दिल आज़ारी की तो मैं बर्दाश्त नहीं करूँगा। वालिद की इस तनबीह को मेरी दूसरी माँ ने दिल पर लिख लिया। बज़ाहिर तो वो मुझसे ठीक तरह पेश आती, मगर चाहती ये थी कि घर के सारे काम काज का सारा बोझ वो मुझ पर लाते। स्कूल के बाद ज़रा देर को आराम करती तो काम पर लगा देती। इस बात पर वालिद भी चुप रहते। चाहते थे कि मैं घरेलू कामकाज सीख लूं, क्योंकि आने वाले दिनों में ससुराल में यही हुनर काम आने वाला था। जबकि सगी माँ तो काम को हाथ तक ना लगाने देती थी। ये माँ हुस्ने सलूक में मुझसे अच्छी थी, लेकिन मेरी चची और ख़ास तौर पर वसी को तो बिल्कुल भी पसंद ना करती थी। बहुत जल्द उन्होंने चची से बिगाड़ पैदा कर लिया, जिस पर चचा ने इनसे ज़रा तल्ख लहजे में बात की। अब्बा पर तो नई नवेली बीवी का जादू चल चुका था, सो भाइयों में नाचाकी हो गई। दोनों ने आपस में बातचीत बंद कर दी। यूं वसी को भी कुदसिया अम्मा ने घर आने से रोक दिया। गोया दोनों को ही एक दूसरे से मिलने से रोक दिया गया। मैं सोच भी ना सकती थी कि कभी हमारी ज़िंदगी में ऐसा दिन भी आएगा कि हम एक दूसरे की एक झलक को भी तरसेंगे। अम्मी जिंदा थीं तो रोज़ का आना हमारे घर में वसी का मामूल था। वो ख़ास तौर पर इसके लिए खाना बना कर रखती थीं। इससे बहुत प्यार करती थीं। इनका कोई बेटा न था, वसी को ही बेटा जानती थी। चची से भी मेरी माँ की अच्छी बनती थी, लेकिन अब्बा की नए आने वाली शरीके हयात ने तो वसी और इसकी माँ को ज़हनी तौर पर कबूल ही न किया। इनका आना अपने घर नहूसत ख्याल करती। बिलाखिर ऐसी खलीज हाइल हुई कि हमारा नाता टूट गया। मैं और वसी चंद दिन बहुत परेशान रहे। फिर इन रुकावटों को दूर करने के बारे में सोचने लगे। मैंने कॉलेज में दाखिला ले लिया था। अब हम दोनों अपने अपने कॉलेज से छुट्टी करते और बाहर ही एक दूसरे से मुलाकात कर लेते।
اس کے سوا ہمارے پاس ملاقات کا کوئی دوسرا راستہ نہ تھا۔ اس بات کا پتہ پرنسپل کو چل گیا۔ انہوں نے ماں کو بلایا اور میری شکایت کر دی۔ چھوٹے شہروں میں یوں بھی بات جلد پھیل جاتی ہے اور عزت کا مسئلہ سنگین صورت اختیار کر لیتا ہے۔ جب سوتیلی ماں نے کالج کی پرنسپل کی تنبیہ کے بارے میں والد کو بتایا تو انہوں نے بہت ہتک محسوس کی اور مجھ کو کالج سے اٹھا لیا۔ حالانکہ میں نے ان سے بہت منت سماجت کرنے کے بعد کالج میں داخلے کی اجازت لی تھی۔ کالج چھوٹ جانے کا مجھ کو بہت قلق ہوا۔ اس سے بھی زیادہ دکھ اس بات کا تھا کہ وسیع سے ملنے کا راستہ بند ہو گیا تھا۔ بتاتی چلوں کہ ہمارا اور چچا کا گھر ساتھ ساتھ تھا۔ وسیع اپنے گھر کی چھت پر بھری دوپہر تک کھڑا رہتا کہ میں آنگن میں نکلوں تو وہ میرا دیدار کر لے، لیکن ماں کی مجھ پر کڑی نگاہ رہتی۔ وہ مجھ کو اکیلے چھت پر بھی جانے نہ دیتی۔ ان کی سختی کے کارن وسیع کو اپنی تائی سے نفرت ہو گئی اور میں بھی قدسیہ اماں کو ناپسندیدہ نظروں سے دیکھنے لگی۔ ایک روز قدسیہ امی کی خالہ فوت ہو گئی اور بیٹھے بٹھائے ان کو گھر سے جانا پڑ گیا۔ تب وسیع کو مجھ سے بات کرنے کا موقع مل گیا۔ اس نے مجھ سے کہا کہ تم ہمت کرو ورنہ یہ عورت ہم دونوں کو ہمیشہ کے لیے ایک دوسرے سے دور کر دے گی۔ میں کیا ہمت کروں؟ کیا کروں آخر؟ جبکہ انہوں نے تو ابا کو بھی اپنا ہم خیال بنا لیا ہے۔ دراصل یہ میری شادی اپنے پہلے شوہر کے بیٹے انعام سے کرنا چاہتی ہیں، جو اپنے دادا دادی کے پاس رہتا ہے، کیونکہ ان کو ابا کے مکان اور جائیداد کا لالچ ہے جس کی میں وارث ہوں۔ اسی وجہ سے چچی سے انہوں نے جان بوجھ کر بگاڑ پیدا کیا ہے۔ یہ بات سن کر وسیع کو اور بھی غصہ آیا۔ کہنے لگا، جب تایا شہر سے باہر کی ڈیوٹی پر ہوں تم چھت پر آ کر مجھ سے ملنا، قدسیہ اماں کو نیند کی گولی کھلا دینا۔ ہم مل کر سوچتے ہیں اور اس سانپ کو اپنے درمیان سے ہٹانے کی کوئی ترکیب کرتے ہیں۔ میں سمجھی کہ اس بات کا یہ مطلب ہے کہ کوئی تدبیر کر کے ہم اپنے بڑوں کو پھر سے صلح پر راضی کرتے ہیں۔ اب جب ابا ڈیوٹی پر رات کو گھر سے باہر ہوتے، میں سوتیلی ماں کو گہری نیند میں چھوڑ آدھی رات کو چھت پر چلی جاتی۔ یوں میری اور وسیع کی کئی ملاقاتیں ہوئیں۔ ہمارے گھروں میں ایک ہی عورت کام کرتی تھی جس کا نام صفیہ تھا۔ اس کو وسیع نے روپے پیسے سے رام کر کے میرا اور اپنا پیامبر بنا لیا تھا۔ جب کچھ کہنا ہوتا پرچے پر لکھ کر صفیہ کو دے دیتا۔ وہ ہمارے گھر برتن دھونے آتی، یہ پرچہ مجھ کو تھما دیتی۔ غرض اس طرح ہمارا رابطہ قائم تھا۔ ان دنوں موبائل فون تو کیا، ہمارے شہر میں عام ٹیلی فون کا نظام صرف ڈاک خانے یا پھر اہم مقامات تک ہی محدود تھا۔ ایک روز ماں کی آنکھ کھل گئی۔ آدھی رات کو بستر پر نہ پا کر وہ مجھ کو گھر میں تلاش کرنے لگی۔ ان کے قدموں کی آہٹوں نے ہم کو چوکنا کر دیا۔ دبے قدموں زینے پر پہنچی اور جب وہ تلاش کرتی غسل خانے میں گھسیں، میں بغیر آہٹ اس کمرے میں جہاں ابا اپنا دفتری سامان رکھتے تھے صوفے پر لیٹ گئی۔ ماں کو کہیں نہ ملی تو انہوں نے پکارا۔ وہ چھت پر بھی مجھ کو تلاش کرنے کے بعد نیچے آ چکی تھیں۔ ان کو یہ خیال نہ آیا کہ ابا کے دفتری سامان والے کمرے میں جہاں ان کی فائلیں وغیرہ ہوتی تھیں میں آدھی رات کو جا کر لیٹ سکتی ہوں، کہ وہاں تو دن کو بھی ابا کے سوا کوئی نہ جاتا تھا۔ ماں کی مسلسل پکار پر میں نے اسی کمرے سے جواب دیا، میں ادھر ہوں، آپ کیوں مجھ کو اس طرح پکار رہی ہیں؟ انہوں نے کمرے میں آ کر بتی جلائی اور بولی، تم یہاں کیوں پڑی ہو؟ ادھر تمہارا کیا کام؟ کیا یہ جگہ سونے کی ہے؟ ہر طرف تو کاغذ اور فائلیں ہیں، آخر تم کو اس وقت یہاں آ کر لیٹنے کی کیا سوجی ہے؟ روحانسی ہو کر میں نے کہا، اماں آپ کو پتہ ہے نا کہ مچھر مجھ کو بہت کاٹتے ہیں اور آپ روزانہ کمروں کی کھڑکیاں تازہ ہوا کی خاطر کھول دیتی ہیں، پھر شام کو انہیں بند کرنا بھول جاتی ہیں تو کمرے میں مچھر بھر جاتے ہیں۔ تمام رات سو نہیں پاتی، بے چین کروٹیں بدلتی رہتی ہوں۔
और खुजाती रहती हूँ। बहुत तकलीफ होती है। जाने आपको नींद कैसे आ जाती है। पंखा खोल लिया होता तो मच्छर ना काटते। आपको ही तो पंखे से सर्दी लगती है। अच्छा, आइंदा इधर मत सोना। चलो अब उठो, इस उजाड़ कमरे से और मेरे कमरे में चलकर सो जाओ। मैं पंखा चला देती हूँ और चादर लपेट लेती हूँ। तुम भी चादर लेकर सो जाना। चादर से दम घुटने लगता है। मैं बड़बड़ाती इनके पीछे हुई। आज तो मेरे कमरे में सो जाओ, कल से अपने कमरे में सोना और कमरा बंद रखना। तुमको तो ताज़ा हवा ना चाहिए ना सही। उजाड़ कमरों में सोने से जिन भूत गालिब हो जाते हैं। उन्होंने मुझको अपने तईं डराया, मगर मैं जानती थी कि वो मुझ पर मशकूक थीं और पहरा देती थीं वसी की वजह से। अब जब मेरी छत पर वसी से मुलाकात हुई तो इसको बता दिया कि अम्मा पर नींद की गोली भी अब असर नहीं करती। बहुत चौकन्नी हो गई हैं, होशियार नींद सोती हैं। अब ये हमारी आखिरी मुलाकात समझो। आज के बाद छत पर रात को तुमसे मिलने नहीं आऊंगी। ये बात सुनकर वो परेशान हो गया। ये औरत तो सचमुच हम दोनों के दरमियान एक कभी ना हटने वाली दीवार बन गई है। इसका कोई पक्का हल सोचना पड़ेगा। मैं समझ गई कि वो मेरी सुतेली माँ से नफरत की तुंद लहरों में बह रहा है। इसके दिमाग में ये खौफ मैंने ही डाला था कि माँ मेरी शादी अपने भतीजे इनाम से कराने वाली हैं। हालांकि इनाम तो इससे महज मिलने आता था, वो भी कभी कभार मेरे वालिद की इजाज़त से। किस्सा ये था कि जब अम्मा बेवा हुईं, वो एक बेटे और बेटी की माँ थीं। इनके भाइयों ने बच्चे पहले शौहर मरहूम के वालिदैन के हवाले कर दिए और बहन को घर ले आए। कुछ अरसे बाद जब मेरी सगी अम्मी फौत हो गई तो इनकी शादी अब्बा से हो गई। शादी के वक्त उन्होंने ये शर्त रखी थी कि मेरे वालिद इनके पहले शौहर से जो बच्चे थे इनसे मिलने देंगे। सो बेटी से मिलने कुदसिया अम्मा भाई के घर जाती और बेटा यानी इनाम इनसे मिलने कभी कभार हमारे घर आ जाता। जब वो आता मैं इनाम के सामने भी ना जाती कि ये अब्बा का हुक्म था। अम्मा को मुझ पर सख्ती और वसी से मिलने पर पाबंदी के बाइस ये किस्सा मेरे जहन ने अज खुद कर लिया था कि शायद वो हमारे मकान की खातिर मेरा ब्याह इनाम से करने का सोच रही हैं। ये खुद साख्ता कहानी जो मेरे जहन ने गढ़ी वसी के गोश गुजार कर दी, जिसको उसने सच मान लिया। जिस रात अम्मा ने मुझको बिस्तर पर ना पाकर घर भर में ढूंढा, इसके बाद सिर्फ एक बार ही वसी से रात को छत पर मिली। इसके बाद कुछ रोज तक हम ना मिले। मैं खामोश हो बैठी और वो भी खामोशी की आग में जलता रहा। एक दिन इसने सफिया के हाथ पर्चा भिजवाया जिस पर लिखा था कि आज रात 2 बजे ऊपर आ जाना, तुमसे ज़रूरी बात करनी है। अब्बा ड्यूटी पर गए हुए थे और माँ गहरी नींद सो रही थी, क्योंकि आज मैंने इनको नींद की 4 गोलियां दूध में डालकर दे दी थी कि वसी ने ऐसा मुझको करने को कहा था। मैं भी ना चाहती थी कि वो नींद से उठ जाएं और मुझको ना पाकर शोर मचा दें। नींद की 4 गोलियां देना गोया बकौल वसी ये हमारे मसले का पक्का हल था। इसका कहना था जो रकीब बनकर हमको मिलने ना दे, इसको गहरी नींद सुला देना चाहिए। मैं छत पर आई तो वो बोला, आज से ताया की दूसरे शहर ड्यूटी है। तुम ऐसा करो, बैरूनी दर की कुंडी अंदर से खोल दो। छत पर सर्दी होती है। आज हम कमरे में बैठकर आराम से बात करेंगे, क्योंकि तुम्हारी अम्मा कुदसिया तो अब खूब गहरी नींद सोएंगी। हम सुबह तक बातें कर सकते हैं, किसी का खौफ भी ना होगा। आज मैं तुमको खुशखबरी सुनाने वाला हूँ। मेरी तरक्की हो गई है और तनख्वाह में भी इजाफा हुआ है। उसकी हिदायत के मुताबिक मैंने सहन में आकर बैरूनी दर की कुंडी खोल दी और वो हमारे जीने से उतरकर अपने घर के दरवाजे से हमारे घर में आ गया। वो दूसरे कमरे में आकर आराम से बैठ गया और हमने बेफिक्र होकर बातें की। वक्त गुजरने का पता नहीं चला और सुबह हो गई। सुबह को अजान से कबल वो चला गया। सर्दियों का मौसम शुरू था
और छत पर रात को सर्दी ज़्यादा हो गई थी। लिहाजा जब अब्बा की माह 2 माह की ड्यूटी दूसरे शहर होती, हम कुदसिया अम्मा को नींद की गोलियों से गहरी नींद सुलाकर बेफिक्री से घर में मुलाकातें करते। जब तक माँ 4 गोलियों से गहरी नींद सोती रहीं, हमारी मुलाकातें इसी तरह होती रहीं। कुछ अरसे बाद इन गोलियों ने भी अपना असर खो दिया। क्या खबर जाली होती थीं या कि असली? बहरहाल एक रोज़ 4 गोलियों ने भी असर न किया और वो आधी रात को उठ गईं। ये तो खैर हुई कि इन पर नींद का गलबा था। वो गुस्ल खाने गईं और फिर दोबारा आकर अपने बिस्तर पर सो गईं। उन्होंने ये पड़ताल न की कि मैं अपने बिस्तर पर मौजूद हूँ या नहीं। ताहम हमने इनको गुस्ल खाने जाते देख लिया था, इसीलिए दम साधे रखा। दुआ की कि अल्लाह पाक आज हम रंगे हाथों ना पकड़ लिए जाएं। इस रात खैरियत गुजरी। होता ये था कि अम्मा कुदसिया ने जो बिल्ली पाल रखी थी, वो अपने गिलास से कुछ दूध इसकी प्याली में डाल देती। इस तरह इनकी बिल्ली भी गहरी नींद सोई रहती और वो भी। जिस रोज़ उनकी आंख रात को खुली, उस रोज़ उन्होंने दूध पिया ही न था, बिल्ली के लिए रख दिया था और वो इसकी प्याली में भी डालना भूल गईं। बिस्तर पर लेटते ही सो गईं। तभी वो आधी रात को उठकर वॉशरूम गई थीं और हमने समझ लिया कि 4 गोलियां अब इन पर बेअसर हो गई हैं। मैंने अगली रात मिकदार ज़्यादा कर दी। वो दिल की मरीज़ा थीं, गोलियों की इतनी मिकदार का नशा बर्दाश्त ना कर सकीं और रात को किसी वक्त इनकी हरकत कल्ब बंद हो गई। मैंने इनकी जान लेने के इरादे से ऐसा ना किया था। मैं तो यही समझी कि गहरी नींद सो रही हैं। क्या खबर थी कि अब्दी नींद सो चुकी हैं। इस रोज़ रात भर जागने के बाइस मेरी आंख भी काफ़ी देर बाद खुली। वो भी मुझको सफ़िया ने जगाया। बोली, बीबी क्या हुआ है? 11 बज रहे हैं और आप दोनों माँ बेटी दिन चढ़े सो रही हैं। बड़ी आपा को आवाज़ लगाई, वो ना उठी। आपकी तरफ आई तो आप भी आंखें मूंदे पड़ी थीं। मैं तो तुम्हारी एक आवाज़ पर उठ गई हूँ, मगर तुम घर के अंदर कैसे आई? आपका बैरूनी दर खुला हुआ था। वो बोली, अच्छा अम्मा को देखती हूँ। अम्मा के कमरे में गई। वो कब उठने वाली थी? उनको रात में गोलियां जो ज़्यादा दी थी कि आज शाम से पहले उठने वाली नहीं हैं। जुलेखा से कहा कि तुम आज काम की छुट्टी कर लो। अम्मा जाग गईं तो उनके दर्द शुरू हो जाएगा। रात अचानक पित्ते में दर्द उठा। रात भर खुद भी ना सोई और मुझे भी ना सोने दिया। मुश्किल से आंख लगी है इनकी। ऐसा करो, तुम कल आना। पर्चा भी लिखकर सफ़िया को दिया कि उसे दे देना। वो पर्चे को मुट्ठी में दबाकर चली गई। पर्चे में मैंने लिखा था, वसी, कल मैंने अम्मा को गहरी नींद सुलाने के वास्ते जो गोलियों की मिकदार ज़्यादा दे दी थी, वो तो अब तक बेहोश पड़ी हैं। तुम आकर इनको देखो तो ज़रा। मैं घर में अकेली थी। वो आ गया। हम अम्मा के पास गए। उसने उनको हिला जुला कर देखा, नाक पर हाथ रखा, नब्ज़ देखी। कहा, कुछ नहीं, गोलियों के नशे का असर है। थोड़ा सा और देख लेते हैं, 2-4 घंटे बाद शायद होश आ जाए। बेवकूफ़ हो ज़ोया, तुमने इन बेचारी को ज़्यादा गोलियां क्यों दे दी? अच्छा, मैं दोबारा आ जाऊंगा, फिक्र ना करो, बेहोश हैं। ये कहकर वो तो चला गया, मगर मुझको चैन ना आ रहा था। ख्याल आया कि इनकी पालतू बिल्ली नज़र नहीं आ रही। मैंने अपने लिए चाय पराठा बनाया था, नाश्ता किया और फिर बिल्ली को देखने निकली ताकि इसको खाना डालूं। अम्मा उठेंगी तो खफा होंगी कि मेरी बिल्ली को खाना क्यों ना डाला। हमारे घर के साथ ही एक हिस्सा मुर्गियों और बकरियों के लिए वालिद ने छोड़ा हुआ था। ये उकबी सहन था जिसका फर्श कच्चा था। इसको हम कच्चा ही कहते थे। अम्मा की बिल्ली की तलाश में मैं कच्चे की तरफ गई। यहाँ काट कबाड़ पड़ा रहता था और यहाँ चूहे की खटपट के बायस बिल्ली अक्सर इस काट कबाड़ में घुसी रहती थी। इसको पुकारा, वो कच्चे में भी कहीं नजर न आई, वरना पुकारने पर जहाँ होती निकल कर सामने आ जाती। मैंने झुककर काट कबाड़ में पड़ताल की
تو وہ مجھ کو وہاں پڑی ملی۔ لکڑی سے ہلایا وہ مر چکی تھی۔ گویا رات کو اماں نے خود دودھ پیا اور کچھ اس کی پیالی میں بھی ڈالا تھا۔ میں سوچ رہی تھی کہ جو گولیاں وسیع نے لا کر دی تھیں وہ شاید کچھ زیادہ پاور والی تھیں، کہ دودھ پینے کے بعد اماں اور ان کی بلی دونوں ہی ہمیشہ کی نیند سو گئیں۔ شام کو وسیع آیا، اماں کو دیکھا، مجھ سے کہا کہ ابھی تک بے ہوش ہیں، تھوڑی دیر میں ڈاکٹر کو لے کر آتا ہوں۔ اس دوران کوئی آ کر ماں کا پوچھے تو کہنا کہ طبیعت خراب تھی، سو رہی ہیں۔ رات 12 بجے تک وہ نہ آیا۔ میرا جی گھبرانے لگا۔ دوبارہ قدسیہ اماں کے پاس گئی، پکارا، ہلایا جلایا، مگر وہ اس جہاں میں ہوتی تو جواب دیتی نا۔ مجھ کو یقین ہو گیا کہ اماں مر گئی ہیں۔ میں رونے لگی، مگر منہ پر دوپٹہ رکھ کر دھیمے دھیمے، کہ آواز نہ ہو۔ رات کا 1 بجا تھا، تبھی کھٹکا ہوا۔ میرے کان تو در پر لگے ہوئے تھے، وسیع کے انتظار میں، اور خوف کے مارے برا حال تھا۔ دروازہ کھولا۔ وسیع نے کہا کہ تم کمرے میں چلی جاؤ اور اندر سے کنڈی لگا لو، جب تک میں نہ کہوں باہر مت آنا، ڈاکٹر کو دکھا لوں، میں اماں کو ہسپتال لے جاؤں گا، ساتھ میرے دوست ہیں، ان کی گاڑی میں لے جانا ہے، تم ان لوگوں کے سامنے مت آنا۔ میں کمرے میں چلی گئی اور اندر سے کنڈی لگا لی۔ وہ 2 دوستوں کو لے کر اندر آیا، ان کے پاس کدالیں تھیں۔ وہ ماں کے کمرے میں گئے، سب نے مل کر ان کو اٹھایا اور کچے میں لے گئے۔ تجسس کے مارے مجھ سے نہ رہا گیا، دروازہ کھولا اور کچے میں جھانکا۔ وہ صحن میں کدالوں سے گڑھا کھود رہے تھے۔ سمجھ گئی کہ تنے مردہ کو یہ گھر کے اندر ہی کچے میں گڑھا کھود کر سپردے خاک کر رہے ہیں۔ اماں واقعی مر چکی ہیں۔ ادھر ان کے ساتھ کوئی ڈاکٹر نہیں ہے۔ بمشکل واپس کمرے تک آئی، جسم کانپ رہا تھا، بستر پر گر کر بے ہوش ہو گئی۔ خدا جانے کب وسیع نے اپنے ساتھیوں کے ساتھ اس بھیانک کام کو انجام تک پہنچایا، اور پھر وہ اس کے ساتھی صبح ہونے سے پہلے گھر سے نکل گئے۔ جاتے ہوئے وہ ہمارے گھر کے دروازے کی کنڈی بھی اندر سے لگا کر نہ گیا، خود ہماری چھت سے اپنی چھت پر اور پھر وہاں سے زینے طے کرتا ہوا اپنے گھر چلا گیا۔ صبح جب میری آنکھ کھلی تو بہت خوف آ رہا تھا۔ ناچار اٹھی، پہلے اماں کے کمرے میں جھانکا، اماں نہ تھیں، ان کا بستر خالی تھا۔ ظاہر ہے کہ ان کو آدھی رات کو وسیع نے کچے کے صحن میں دفنا دیا تھا اور اوپر سے مٹی برابر کر دی تھی۔ میں گمسم اپنے کمرے میں آ کر بیٹھ گئی۔ یہ میری غلطی کے سبب ہوا تھا۔ اتنے میں دروازہ کھٹکا۔ دروازے پر صفیہ تھی۔ بولی، کب سے دروازہ بجا رہی ہوں بی بی؟ کیا سو رہی تھی؟ نہیں، غسل خانے میں تھی۔ اماں کی طبیعت خراب ہو گئی تھی۔ رات کو ابا آ گئے اور ان کو ہسپتال لے گئے آپریشن کروانے۔ اچھا زویا بی بی، اللہ تعالیٰ ان کو صحت دے۔ تم اکیلی کیسے رہو گی؟ تمہارے پاس کون ہے؟ ابا کہہ گئے تھے صفیہ سے کہنا کہ خالہ کے گھر جا کر ان کو تمہارے پاس بھیج دے۔ ٹھیک ہے بی بی، فکر نہ کرو، میں کام ختم کر کے چلی جاتی ہوں۔ آج کام نہ کرو، تم بس جا کر میری خالہ کو بلا لاؤ۔ وہ چلی گئی۔ سہ پہر کو خالہ آ گئیں۔ بولی، بیٹی، میں قدسیہ کی بیماری کا سن کر پریشان ہو گئی ہوں، تم ایسا کرو میرے ساتھ میرے گھر چل کر رہو۔ ایسا کرتے ہیں کہ گھر کو تالا لگا کر چابی تمہاری چچی کے گھر دے جاتے ہیں، آپ یہاں رہ جائیں۔ زویا بیٹی، میں یہاں رات نہیں رک سکتی، تمہارے خالو کی طبیعت خراب ہے، ان کے پاس دیکھ بھال کو میرے سوا کوئی نہیں، میری یہ مجبوری ہے۔ مجھ کو تو گھر سے وحشت ہو رہی تھی، ابا سے بھی رابطہ نہ کر سکتی تھی۔ خالہ کی بات مان لی۔ انہوں نے چچی جان کو جا کر بتلا دیا کہ منظور آئیں تو کہہ دینا کہ خالہ زویا کو لے گئی ہیں، اللہ ان کی قدسیہ اماں کو صحت یاب کر دے اور وہ خیریت سے لاہور سے آ جائیں۔ چچی جان کو خالہ کی زبانی معلوم ہوا کہ خالہ قدسیہ گھر پر نہیں ہیں، جیٹ آپریشن کرانے لے گئے ہیں، سو انہوں نے چابی رکھ لی۔ کچھ دن ہمارا گھر بند پڑا رہا۔
ادھر میرا دل بھی جیسے بند ہوا چاہتا تھا کہ جب ابا آئیں گے اور ہم دونوں کو گھر نہ پائیں گے تو کیا ہوگا۔ وسیع تو اگلے دن ہی شہر سے غائب ہو گیا تھا۔ وہ دوسرے شہر اپنے ایک دوست کے پاس چلا گیا۔ ابا آئے، تالا دیکھا، لا محالہ بھائی کے گھر سے پتہ کیا، چچی سے پوچھا، انہوں نے وہی دہرایا جو خالہ بتا کر گئی تھیں۔ وہ فکر مند ہو گئے، پہلے خالہ کے گھر آئے، مجھ سے پوچھا کہ تم نے ایسا کیوں کہا اور تمہاری اماں کدھر ہیں؟ میں نے جھوٹ بولا کہ ایک روز سو کر اٹھی تو ماں موجود نہ تھیں، انتظار کیا کہ کہیں قریب گئی ہوں گی، آ جائیں گی۔ دن بھر انتظار کرتی رہی، نہ پلٹی تو خالہ کو صفیہ کے ذریعے بلوایا۔ ان سے اماں کے آپریشن کا اس لیے کہہ دیا کہ گھر سے بغیر بتائے ماں کے چلے جانے سے کہیں لوگ غلط مطلب نہ لے لیں۔ والد اور پریشان ہو گئے۔ وہ قدسیہ اماں کے میکے گئے، انعام کو بلا کر پوچھ گچھ کی۔ ان لوگوں کو تو کسی بات کا علم ہی نہ تھا۔ قدسیہ اماں وہاں گئی ہی نہ تھیں۔ اب سوائے پولیس میں رپورٹ درج کرانے کے چارہ نہ تھا۔ پولیس نے گمشدہ اماں قدسیہ کے کیس کی تفتیش شروع کر دی۔ گھر میں آ کر گھوم پھر کر سب جگہوں کا بغور معائنہ کیا۔ کچے میں ایک جگہ فرش پر ان کو مٹی بھر بھری لگی، جیسے کسی نے یہ جگہ کھود کر پھر سے اس میں مٹی بھری ہو۔ وسیع کے ساتھیوں نے جلدی میں گڑھا کھودا، لیکن بہت گہرا نہیں کھود سکے۔ پولیس نے کھدائی کی تو تھوڑی سی گہرائی کے بعد اماں قدسیہ کا تن خاکی ظاہر ہو گیا۔ ابھی تفتیش جاری تھی کہ جہاں جا کر وسیع چھپا تھا، اس دوست نے آ کر میرے والد سے رابطہ کیا اور ان کو بتا دیا کہ تمہارا بھتیجا اپنی تائی کو آپ کے کچے صحن میں دفن کر آیا ہے، کیونکہ غلطی سے آپ کی بیٹی نے ان کو پتے کے درد کے دوران کوئی ایسی دوا دے دی تھی کہ وہ دوا کی تیزی نہ سہ سکی اور جا بحق ہو گئیں۔ تبھی آپ کی بیٹی نے وسیع کو بلا کر ماجرا بتایا، کیونکہ وہ بھی ڈر گئی تھی۔ وسیع نے اس خوف سے کہ قتل کا الزام زویا پر نہ آ جائے، قدسیہ اماں کی لاش کو صحن میں دفن کر دیا اور میرے پاس آ گیا۔ وہ بہت پریشان ہے، آپ کو تمام بات سے آگاہ کرنے کو اس نے مجھ کو بھیجا ہے۔ آگے آپ کی مرضی، جو کارروائی کریں۔ ابا جانتے تھے کہ زویا قتل نہیں کر سکتی، غلط مقدار میں دوا ضرور دے دی ہوگی، کیونکہ جب قدسیہ اماں کو پتے کا درد ہوتا تھا تو ان کو کافی تکلیف ہوتی تھی۔ وہ درد کی دوا میرے ہاتھ سے لیتی تھیں۔ کچھ عرصے بعد ان کا آپریشن کرانے کا ارادہ بھی تھا۔ باپ تو پھر باپ ہوتا ہے۔ انہوں نے پولیس سے نہ تو میرا نام لیا اور نہ وسیع کا، البتہ اماں قدسیہ کو ہی گنہگار ٹھہرا دیا گیا۔ ان کے بھائی اور قریب رہنے والوں نے ان کو اور مجھ کو بچانے کی خاطر یہ گواہی دی کہ کبھی کبھار ان سے ملنے کوئی شخص ان کے شوہر کی غیر موجودگی میں آتا تھا۔ وہ تب زویا کو خالہ کے گھر بھجوا دیا کرتی تھی۔ ہم منہ سے خاندان کی عزت کی خاطر یہ معاملہ دشت ازبام نہیں کر سکتے تھے۔ یہ سوچ کر ممکن ہے اس خاتون کے میکے سے کوئی رشتہ دار ملنے آتا ہو تو ہم تہمت نہ لگانا چاہتے تھے۔ غرض پولیس کی مطلوبہ تواضع کی جائے تو کوئی بھی کہانی بنائی جا سکتی ہے، کیس کو خودکشی بھی ظاہر کیا جا سکتا ہے۔ اصل مسئلہ ان کی گمشدگی کا نہ تھا، بلکہ لاش کی صحن سے برآمدگی کا تھا۔ والد ایسے محکمے میں تھے کہ ان کی دن رات وہاں موجودگی اور ڈیوٹی کے اوقات کار میں وہاں پر موجود رہنا ثابت تھا۔ بہرحال جس طرح بھی ممکن ہوا، اماں قدسیہ کا کیس تلاش گمشدہ کا ہی رکھا گیا، اور کہانی کے دوسرے حصے کو تفتیش میں نہ جانے کیسے درج کیا گیا کہ نہ تو مجھ کو تھانے جانا پڑا کہ میں 16 برس کی ایک ناسمجھ اور بن بیاہی بچی تھی، اور نہ وسیع کو کہ اس کا تو اس معاملے میں کہیں ذکر تک کسی نے نہ کیا۔ سبھی اپنے تھے اور ایک دوسرے کا ساتھ دے رہے تھے۔ حقیقت یہ ہے کہ وسیع نے مجھ سے ملاقات کی خاطر چند گولیاں ضرور لا دی تھیں۔ اس نے یہ نہیں کہا تھا کہ اتنی زیادہ مقدار میں دے دینا، یہ میری کم عقلی تھی۔
اس خیال سے کہ ان کو بہت گہری نیند آئے، میں نے زیادہ مقدار میں دے دیں جو وہ نہ سہ سکیں۔ ان کو ہوش ہی نہ آ سکا اور بے ہوشی میں اس جہاں سے چلی گئیں۔ ان دنوں موبائل فون نہ تھے اور نہ اتنی معلومات بچیوں کو ہوتی تھی کہ کون سی گولیاں زیادہ مقدار میں استعمال کرنے سے جان چلی جاتی ہے۔ خدا گواہ ہے کہ ہم دونوں میں سے نہ وسیع اور نہ ہی میں اماں قدسیہ کو زندگی کی نعمت سے محروم کرنا چاہتے تھے، مگر یہ ہماری پھوٹی تقدیر کہ ہماری لا علمی اور بے وقوفی سے ایسا ہو گیا۔ اور پھر وسیع نے مجھ کو بچانے کی خاطر اماں کو گڑھے میں چھپا دیا۔ والد اور تایا نے اس کیس کی سنگینی کی خاطر رنجش ختم کر کے صلح کر لی کہ دونوں ہی کی اولاد خطرے میں تھی۔ قدرت نے میری شادی وسیع سے لکھ دی تھی، سو وہ ہو گئی۔ اس واقعے کو 70 سال گزر چکے ہیں۔ میں زندگی کی آخری سانسیں گن رہی ہوں، دل کا بوجھ اتارنے کو اپنی کہانی چھوڑے جا رہی ہوں۔ پوتی کو تاکید کر دی ہے میرے مرنے کے بعد اس لفافے کو کھولنا۔ آج دادا وفات پا چکے، دادی بھی اس دنیا سے چلی گئی ہیں، لیکن ان کی یہ کہانی ایک محبت کی کومل کہانی نہیں ہے، بلکہ ایک خوفناک یادگار کہانی ہے جس کو ان کے بعد جس نے بھی پڑھا ہوگا ششدر رہ گیا ہوگا۔